بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو، کیا حال چال ہیں؟ میں امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست خیریت سے ہوں گے. تو دوستو، ہم نے ابھی جو سردی کا موسم تھا وہ تو سارا ختم ہو گیا ہے، تو ابھی گرمی آ گئی ہے. تو پہلے جیسا کہ ہم مکھی چینی بکریاں سیل کرتے تھے، تو ابھی جو بکریوں کی لاٹ ہم ایک لے کے آئے ہیں، اس میں سے کچھ سیل ہو گئی ہے ہماری اور ابھی کھڑی ہیں، اور کوئی دو چار نئی بھی لے کے آ گئے ہیں. تقریباً یہ 14-15 ناگ 16 ناگ ہوں گے یا زیادہ ہوں گے. تو یہ ساری جو ہیں آپ کو ہم دکھائیں گے ابھی، اور ماشاءاللہ بالکل فٹ ہیں موقع کے اوپر الحمدللہ. ساری کی ساری پیور مکھی چینی بریڈ ہے، لمبے لمبے کان، وائٹ آنکھ، اور ہر لحاظ سے ماشاءاللہ فٹ ہے، بالکل اچھا مال ہے. صاف ستھرا مال ڈھونڈ کے لے کے آتے ہیں، اور کوئی ایک ایک دو دو جانور، چار جانور اس طرح سے ملتے ہیں تو وہ سارے لے کے آتے ہیں، سارے فار سیل ہیں. اگر کوئی بھی میرا دوست مکھی چینی بریڈ میں دلچسپی رکھتا ہو، تو صرف بکریاں ہیں ہمارے پاس فیمیلز. تو اگر ان کی عمر کی بات کی جائے، اگر میرا یہ کیمرہ میں دکھائے ذرا، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، یہ 6 مہینے سے ساری تقریباً اوپر ہیں. ہم بھی باہر سے خریدتے ہیں، کوئی تھوڑا بہت فرق آ سکتا ہے، کوئی 6 مہینے کی، کوئی 7 مہینے کی ہوگی، اور ہو سکتا ہے کوئی 6 مہینے، کوئی 5.5 مہینے کی بھی ہو. تو اسی طرح کا جو مال ہے پیور کوالٹی میں ماشاءاللہ ہم ڈھونڈ کے لے کے آئے ہیں. کوئی ہو سکتا ہے 5 کی 5.5 کی ہو، ادروائز ورنہ ہمیں یہی کہتے ہیں کہ یہ 6 مہینے سے اوپر ہے. تو اس میں سے کئی بکریاں ماشاءاللہ کافی بڑی بڑی ہیں، تو وہ تو یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، اگر میرا کیمرہ مین دکھا سکے تو. یہ کافی ماشاءاللہ اس کی لینتھ بھی ہے اور ہائٹ بھی ہے. تو یہ جو آپ کے فارم کے اوپر جاتے ہی انشاءاللہ یہ کراس ہونے کے قابل ہے 2 مہینے کے اندر اندر، 2 سے 3 ماہ کے اندر. اگر آپ کے پاس فیڈ اچھی ہے، کوئی چارہ اچھا ہے، تو یہ کراس ہونا شروع ہو جائیں گی. بڑی اچھی نسل ہے. تو ابھی میں ان کو چارہ بھی ڈالتا ہوں اور آپ کو میں دکھاتا ہوں کہ یہ چارہ بھی کھاتی ہے ساری، ماشاءاللہ فٹ ہے. ہم بھی اپنی پوری تسلی کر کے مال لے کے آتے ہیں، ہم نے پورے پاکستان میں یہ بھیجنا ہوتا ہے مال. تو میری یہ پوری خواہش ہوتی ہے کہ کسی قسم کا کوئی اعتراض نہ ہے. باقی حاصل پور شہر ضلع ہے میرا بہاول پور، اور حاصل پور میرا ہوم ٹاؤن ہے. جو بھی دوست خریدنا چاہتا ہے، یہ پوری لاٹ چھوٹی سی لاٹ ہے، یہ 15-16 بکریاں ہیں اس میں، تو وہ ہمارے پاس آ جائے، ہمارے ادھر گھر میں ہمارا مہمان بنے، تو انشاءاللہ وہ آ کے اپنی آنکھوں سے دیکھے. یہ ہماری فرسٹ ریکمنڈیشن ہوتی ہے کہ دوست آئیں آ کے اپنی جو ہے نا وہ دیکھ لیں جانور کو موقع کے اوپر، اس کے بعد انشاءاللہ پھر اس کی ڈیل کریں گے. تو آپ کی سکرین کے اوپر میرا واٹس ایپ کا نمبر ہے، اور اس نمبر کے اوپر آپ صرف ہمیں وائس میسیج یا ٹیکسٹ میسیج کریں جو بھی خریدنا چاہتا ہے. ان کی تصویریں بھی آپ کو مل جائیں گی اور ان کی ویڈیوز بھی مل جائے گی. ویڈیوز تو آپ دیکھ ہی رہے ہیں، اور پکچر وغیرہ بھی اگر آپ نے دیکھنی ہوں گی تو وہ بھی ہم نے ہلکی پھلکی بنائی ہیں، وہ بھی آپ کو مل جائیں گی. جانور کافی زیادہ ہوتے ہیں، تصویریں بنانا تھوڑا مشکل بھی ہوتا ہے، ٹائم بہت لگ جاتا ہے ماشاء اللہ. تو جو بھی دوست آئے ویلکم کریں گے اسے یہاں پہ، ان کے ساتھ ڈیل بھی کریں گے، انہیں کھانا بھی کھلائیں گے، انہیں یہاں سے پھر وہ اپنا ساتھ ہی لے جا سکتے ہیں. اور اگر آپ پاکستان میں کسی بھی شہر میں اگر آپ ہوم ڈلیوری لینا چاہتے ہیں، تو ہمارے پاس یہ ہوم ڈلیوری کی سہولت موجود ہے. جس طرح سے بھی ہمارے دوستوں کو سوٹ کرتا ہے، تو اسی طرح سے انشاءاللہ ہم ان کو مال دیں گے پورے پاکستان میں. تو ابھی میں ان کو چارہ ڈالتا ہوں اور پھر وہ بھی آپ کو دکھاتا ہوں. تو دوستو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، سارے ماشاءاللہ جانور جو بھی ہیں سارے کھا بھی رہے، تو پانی کچھ کم ہی پیتے ہیں کیونکہ ابھی گرمی اتنی زیادہ نہیں آئی. اور ہم یہ جو چارہ ہے یہ لوسن کا شٹالہ جسے بولتے ہیں اکثر لوگ، تو یہ اس میں خود بڑی نمی ہوتی ہے، تو پانی پیتی ہیں ایک آدھی بالٹی بس ایک دن میں، باقی اسی کے اوپر ہی چلتا ہے بڈے کھنڈے کے اوپر. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ، یہ فٹنس ان کی، بڑے ہی خوبصورت ہیں جانور. اور اگر میرا کیمرہ مین یہ آپ کو دکھا سکے ذرا، تو دوستو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، ان کے پرنٹ چیک کر سکتے ہیں، ان کی بیل لینتھ، اور یہ دیکھیں چھوٹی چھوٹی پھٹی میں لے کے آئے ہیں. خوبصورت مال جو ہے نا انشاءاللہ، وہ کوشش ہوتی ہے کہ خوبصورت سے خوبصورت مال جو ہے وہ ڈھونڈا جائے. یہ دیکھیں ذرا، ساری جو بکریاں ہیں وہ ابھی چارہ کھانے میں جو ہے اچھی طرح سے مصروف ہیں. یہ دیکھیں کھیل بھی رہی ہیں الحمدللہ. ہمارے پاس ہمارے ڈیرے پہ اس وقت بالکل یہ فٹ ہیں، تندرست ہیں. اور اسی طرح سے ہماری دعا ہے جہاں بھی جائیں انشاءاللہ اللہ تعالیٰ خیر کرے یہ تندرست رہیں. بالکل کسی بھی فارمر کو، چاہے وہ ہمارا سبسکرائبر کسٹمر ہے یا نہیں ہے، لیکن مال اس کا
مال اور اس کی اپنی جان جو ہے وہ تندرست رہے، کسی قسم کی انہیں پریشانی دیکھنے کو نہ ملے۔ تو یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، ماشاءاللہ جتنے بھی جانور دوستو آپ نے لینے ہوں وہ آپ کے ساتھ ڈیل ہم کر لیں گے۔ آپ کی سکرین کے اوپر نمبر ہے، ساری لاٹ اگر آپ خریدیں گے تو وہ بھی انشاءاللہ آپ کے ساتھ ڈیل کر لیں گے۔ تو یہ دیکھ سکتے ہیں، پورے پاکستان میں کارگو، ہوم ڈلیوری، ہر طرح کی سہولت ہے، لیکن سب سے بہتر طریقہ یہی ہے کہ آپ خود جو ہے وہ ہمارے ڈیرے پہ آ جائیں حاصل پور میں، اور آپ کی سکرین کے اوپر نمبر ہے، پہلے ہمارے ساتھ بات چیت کر کے آئیں، ایسا نہ ہو کہ بعد میں پھر آپ کو کوئی پریشانی ہو، کیونکہ پورے پاکستان سے یہ دوست ہیں وہ رابطہ کرتے ہیں، مال بکتا بھی ہے اور آتا جاتا بھی رہتا ہے، تو پھر کسی کو نہ ٹینشن نہ ہو آنے جانے کی۔ تو یہ دیکھ سکتے ہیں آپ کی سکرین کے اوپر نمبر ہے واٹس ایپ کا، اسی نمبر کے اوپر آپ صرف ہمیں وائس میسیج یا پھر ٹیکسٹ میسیج کریں گے، کال نہ کریں، کوشش کریں کہ کال سے بچا جائے، کیونکہ ہمارے ساتھ ایٹ اے ٹائم کافی دوست جو ہے وہ رابطے میں ہوتے ہیں، تو اگر ایک کال بھی سننی پڑ جائے تو ہمارا جو ٹائم ہے وہ بہت زیادہ ضائع ہو جاتا ہے۔ تو کال ان سے بات ہوگی، بات ان سے ہو جائے گی جن سے ڈیل ہوگی، ان سے انہیں ہمیں ٹائم دیں گے، اور باقی بتائیں ضرور بکریوں کے بارے میں، ماشاءاللہ بہت ہی اچھے آپ کو پرائز بھی دیں گے ان کے۔ تو دوستو اپنا بہت سارا خیال رکھنا، پھر ملیں گے آپ کو ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، اللہ حافظ۔